parte del Mazzarò. لو صار لو صار ديرباني شان صاحب اور احمد علی صاحب
عمر حيان جکاندار صاحب اور جناب اسلم علی صاحب جناب اقتصادی انتظامیہ کمیٹی ہے بہت جناب تھینک یو اور جناب ساڈی اج دی مکھ مہمان کا پریا دی پردھان جناب سید ممتاز ٹھیک ہو گیا جی جناب سید ممتاز حسین چل صاحب جناب ساڈی سٹیج تے تشریف فرما اور جناب ساڈے اج دے مکھ مہمان وی پریا دے پردھان وی ہیں اور جناب ساڈے میچ چیئرمین صاحب ہوئی عمر استاد فضل صاحب استاد فضل صاحب رسالہ نمبر 7 کبھی بھی 221 کا کوڑا بھی شان ہوتا سی جناب ویلکم کرو جی ہاں چل رہے پاس اسد جاٹ ابھی جاتا بندہ پتہ تے مار دے تاپیاں پوائنٹ جوڑ دے اپنی ٹیم دی کھاتی چل گئی جو پاسے آ گیا شاہ ولی پٹھان اچھل بکا دکات ہے سونا کڑما شریر ہے تا مورے چار جاتی ہے کہ پٹا دے نال پٹ نے کھیندے تا ڈولے یارو ہاتھ نہیں پیندے آ کیڑے پنڈ دا گبرو سونا انگلا کر کر لوکی آندے آ توکیا کاکا بس دی گل کوئی نہیں پٹھان پوائنٹ جوڑدا ہویا اپنی ٹیم دے کھاتے اجاز زادی کی بڑی کلب دے کھاتے لکھا دے پوائنٹ دا بابا کر اوے وا مچھ کرا لو جو پاس آ گیا منڈا پھر مار کے انہاں دے شکیر تے وڑ گئے چاتی سمے کھیل دے وچ کھلاڑیاں ہویاں بہا اور جناب پیر مرشد آلے نبی اللہ دی علی سید ممتاز حسین شاہ صاحب جناب سب سے تے تشریف فرما پیر مرشد آدے ہوندا کہ دلی مصری دی ہوندی ہے آپ بیٹھے جلا نال تا پیندی کھنڈ نہیں تا پتر آدم دے ہون دا کی فائدہ چنگے مارے وی آندی جے ونڈ نہیں تب تا ہن لتھ دیا بے شک لتھ جائے اسا نک ہمیشہ بچایا اے اسا سجنا نو لایا نال سینے ساڈی واریاں وچ کھنڈ نہیں تا ساڈی واریاں وچ کھنڈ نہیں جناب پیر مرشد جناب سید ممتاز حسین شاہ صاحب جناب ساڈے سید تے تشریف فرما تمہیں جناب تھینک یو جناب تھوڑے محبت دا تھوڑے پیار دا چل جے پاسے اسے جاتا چل بھی جوانی والا ڈپ دا سوئی کڑپے دی تا جیویں چلے رج دا پانی رکھیا ਪੁੱਛੇ ਗਏ ਜੀ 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 ਪ੍ਰਭੂ ਆ ਜਾ ਸਹੀ ਹੈ ਹਾਂ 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 ਸਹੀ ਹ
ترجمة
سامي
ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਰਾਹ ਪੁੱਤ ਯਾਰ ਥੋੜਾ ਥੋੜਾ ਯਾਰ ਪਿੱਛੇ ਹੋ ਜਾ ਓ ਮਾਰੋ ਬਲਾਂ ਚੱਲੇ ਲੈ ਆ ਭਾਈ ਪਿੱਛੇ ਆ ਯਾਰ ਯਾਰ ਸਾਈਡ ਦੇ ਥੋੜਾ ਉੱਪਰ ਹੋ ਜਾ ਯਾਰ ਪਰੇ ਹੋ ਜਾ ਦਿਓ ਜੀ ਮੁਰਸ਼ਦ ਜੀ ਸਾਮਾ ਜੱਟ ਪੁੱਤ ਭਾਗਾ ਵਾਲਾ ਮੁਰਸ਼ਦਾਂ ਦੇ ਹੱਥੋਂ ਨਾਮ ਮਿਲਦਾ ਪਿਆ ਤਾਰੀ ਮਾਰ ਵੀ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਸਾਰੇ بیسٹ سٹاپر جنابیر سید ممتاز حسین شاہ صاحب جناب کبھی تاریاں مارو گے جناب راوی پتر جوردار جناب علی نبی اللہ دلی جنابیر سید ممتاز حسین شاہ صاحب ਪਿੱਛੇ ایک منٹ ویڈیو بنا لا چلو جی آئیو چاچا جی ادھر ادھر نہ آ رہے بھائی او بلاؤ یار ایک منٹ بلاؤ بخاری صاحب یوٹیوب چینل ہے تو بھائی اج دا ٹورنامنٹ بھی تا ساری محفل دا پروگرام جی سامنے 3000 دی اوئے اعلان ادھر گلو ایک منٹ کر جا گلو کر جا گلو کر جا گلو کی جناب حمزہ سندو حمزہ سندو تا بھائی سکلین سکلین دونوں بھائی گریڈ بیٹھے دے ٹھیک ہو گیا جی اللہ بخش بلوچ واسطے بھی مار سمار جام مرشد ال پیر سید ممتاز حسین شاہ صاحب نال نبی تاڑیاں مار دے زوردار سارے لو جی ہم مرشد ال بھائی اچھا ایک منٹ ٹولی ماسٹر مرشد کی دعا نے ان شاء اللہ مرشد جی آپ ان شاء اللہ اگلے سال باہر جا رہے ہیں ان شاء اللہ تھوڑی دعا کے نال تو بھائی انہوں والوں سارے واسطے تھاپڑا تو بھائی کھلے مان ستکار بہت زیادہ تھینک یو تاڑیاں مار دے کری زوردار سارے رب سونا ساری سیدیاں بہو ان شاء اللہ ابھی مرشد انہوں کی دعا نا لبھی تاڑیاں مارو زوردار سارے مرشد جی بہت زیادہ تھینک یو تھوڑا قیمتی سمے کے پیچھے میلا کرتے ہیں پاکستان خوش آمدید کہتا ہوں آپ نے اس رونق کو دوبارہ کرنے کے لیے بڑی اچھی کاوش کی دل سے مشکور ہوں بڑا سکون آیا کمانڈنٹ صاحب نے جو کچھ مزہ دیا ہے جو کھلاڑیوں نے دیا ہے وہ یاد رکھنے والی بات ہے ان شاء اللہ جی انتظامیہ کا مشکور ہوں ریفری صاحب کا مشکور ہوں ان سامعین کا مشکور ہوں جو یہاں پر تشریف لائے کھلاڑیوں کا مشکور ہوں ان ٹیموں کا مشکور ہوں جنہوں نے اس راؤنڈ کو دوبالا کرنے میں پوری پوری کوشش کی اللہ سب کو سلام رکھے ایسے مواقع ہماری زندگی میں آتے رہے یہ راؤنڈ کے ہمیں دیکھنے نصیب ہوتی ہیں تھینک یو تھینک یو
شاہ تیرا نام